बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज के इस व्लॉग में कुछ ऐसी सूरत हाल को डिस्कस किया जाएगा जो हमारे यहाँ बहुत ज़्यादा प्रिवेल करती है। हमारे यहाँ हार्स बिहाइंड द कार्ट वाली सिचुएशन जो है वो बहुत ज़्यादा प्रिवेल करती है। यानी टांगे के पीछे जो हार्स को लगाया जाता है, यानी उल्टी गंगा जो है वो बहाई जाती है। इसकी मिसाल हमारे कंट्री पाकिस्तान की साइंस और टेक्नोलॉजी की वजारत है। साइंस और टेक्नोलॉजी की वजारत को फवाद चौधरी के हवाले कर दिया गया कुछ देर पहले। फवाद चौधरी जो हैं वो तालीमी लिहाज से एडवोकेट हैं, उनकी लॉ के हवाले से जो उनकी तालीम है वो है। साइंस और टेक्नोलॉजी का उनको मिनिस्टर लगा दिया गया। उन्होंने आते ही बहुत ज़्यादा इजादात करनी शुरू कर दी। इससे पहले मैं आपको बताता चलूं कि फवाद चौधरी जो हैं वो रिश्ते में चौधरी अल्ताफ़ हुसैन के भतीजे लगते हैं। चौधरी अल्ताफ़ हुसैन जो हैं एक बहुत बड़े कानूनदान थे और वो पंजाब के साबिक गवर्नर भी रह चुके हैं। उनको पंजाब असम्बली तोड़ने का बहुत ज़्यादा तजर्बा था। वो शाम को पंजाब असम्बली तोड़कर डिनर किया करते थे। उनकी जोड़ी जो है वो मियां मंजूर अहमद वट्टू के साथ बहुत ज़्यादा मारूफ हुई। यानी वो असम्बली तोड़ते थे और मियां मंजूर अहमद वट्टू को निगरान वज़ीर आला बना दिया करते थे। सो कमिंग बैक टू फवाद चौधरी, उन्होंने जब साइंस और टेक्नोलॉजी की वजारत ली तो उन्होंने बेशुमार इजादात करने का दावा किया। सबसे पहली जो इजाद उन्होंने की वो कैलेंडर था कि उन्होंने 5 साला कैलेंडर जो है वो तैयार कर लिया है। वो कैलेंडर जो है वो हमारे मुफ्ती आज़म मुफ्ती मुनीबर रहमान के हवाले किया गया और उनको कहा गया कि मुफ्ती साहब आपने इस कैलेंडर के मुताबिक चाँद जो है चढ़ाया करना है। यानी चाँद जो है वो ईद का चाँद हो, रमज़ान का चाँद हो, वो इस कैलेंडर के मुताबिक चढ़ना चाहिए। मुफ्ती मुनीबर रहमान जो थे वो बड़े दबंग आदमी थे। उन्होंने जब कैलेंडर उनके सामने आया तो उन्होंने उस कैलेंडर को रद्दी की टोकरी में फेंक दिया और साथ कहा कि ले जाओ इसे उठा के, मैं आपकी साइंस को नहीं मानता। मुफ्ती साहब की शख्सियत जो है वो बड़ी सादगी पसंद थी। एक दफ़ा, ये गालबन 2008 का वाक़या है, मैं यूनिवर्सिटी रोड कराची में एक रेडी वाले के पास खड़ा हुआ था। तो वहाँ पे सडनली 2 गाड़ियाँ जो हैं वो रेडी के पास आके रुकी। एक गाड़ी से पुलिस वाले जो हैं वो बरामद हुए और उन्होंने रेडी के इर्द गिर्द घेरा डाल लिया। दूसरी गाड़ी से मुफ्ती मुनीबर रहमान साहब नमूदार हुए। मैंने उनको पहचान लिया कि ये वही शख्स है जो चाँद को देखता है और इनके ऐलान करने के बाद ही हम सुबह ईद की नमाज़ जो है वो पढ़ते हैं। खैर, मैंने उनसे सलाम दुआ लेने का शरफ़ हासिल किया। जैसे ही मैंने दूसरी तरफ देखा तो रेडी बान जो फ्रूट की रेडी चलाता था वो वहाँ से भाग चुका था। मालूम नहीं वो क्यों भागा। खैर, बड़ी मेहनत के बाद मैंने उसको तलाश किया, पुलिस वालों ने भी उसे तलाश किया
اور اس کو واپس لائے ریڈی کے پاس اور ان کو بتایا کہ یہ پولیس والے جو ہیں یہ آپ کو گرفتار کرنے کے لیے نہیں آئے، یہ تو اعلیٰ حضرت مفتی منیب الرحمن صاحب کی سیکیورٹی ہے جو ان کو لک آفٹر کرتی ہے۔ اس کے ساتھ ہی مفتی صاحب جو فروٹ وہاں پہ پڑا ہوا تھا ریڑھی کے اوپر، اس میں سے خربوزے کو بڑے غور سے دیکھتے جا رہے تھے۔ میں نے محسوس کیا کہ مفتی صاحب جو ہیں وہ ضرورت سے زیادہ خربوزے کی طرف دیکھ رہے ہیں۔ پھر مجھے پتہ چلا کہ خربوزے کا رنگ جو ہے وہ 14ویں کی چاند کی طرح چمک رہا ہے۔ چونکہ مفتی صاحب کو چاند دیکھنے کی عادت ہے، لہٰذا وہ خربوزے کی طرف بڑے غور سے دیکھتے چلے جا رہے ہیں۔ تو کمنگ بیک ٹو سائنس اور ٹیکنالوجی، تو کیلنڈر کے علاوہ فواد چودھری نے وینٹیلیٹر بھی ایجاد کیے تھے۔ اچھا، کیلنڈر میں ایک انہوں نے بڑا اسپیشل ایڈیشن کیا تھا، ایک ڈیٹ ایڈ کی تھی کہ اس کے مطابق ہم یعنی پاکستان جو ہے وہ خلا میں بھی پہنچ جائے گا۔ تو اس کیلنڈر کا کیا حال ہوا وہ آپ سب لوگوں کے سامنے ہے۔ جب تک فواد چودھری سائنس اور ٹیکنالوجی کے وزیر رہے، اس وقت تک مفتی منیب الرحمن کے ساتھ ان کا اٹ کھڑکے کا ویر رہا۔ اس کے بعد یہ وزارت جو ہے وہ شبلی فراز کے حوالے کر دی گئی۔ شبلی فراز کا تعلق بھی شاعرانہ گھرانے سے ہے۔ یہ معروف شاعر احمد فراز کے بیٹے ہیں۔ ان کا بھی سائنس کے سبجیکٹ سے کوئی تعلق نہیں ہے دور دور تک۔ خیر، جب انہوں نے یہ وزارت سنبھالی تو انہوں نے کہا کہ وہ جو وینٹیلیٹر ایجاد کیے ہیں فواد چودھری نے، وہ بین الاقوامی معیار کے مطابق نہیں ہیں، لہٰذا ان کو ایکسپورٹ نہیں کیا جا سکتا۔ حالانکہ فواد چودھری نے قوم کے ساتھ وعدہ کیا تھا کہ یہ وینٹیلیٹر جو ہیں وہ ہم ایکسپورٹ کیا کریں گے اور اس سے پھر زر مبادلہ آئے گا اور اس سے قوم کی جو ہے وہ قوم کو خوشحالی جو ہے وہ نصیب ہوگی، مگر ایسا ہو نہ سکا۔ خیر، یہ وزارت جو ہے شبلی فراز کے حوالے کر دی گئی اور انہوں نے آتے ہی وہ جو وینٹیلیٹر تھے ان کو ریجیکٹ کر دیا۔ میں یہاں پہ سوچتا ہوں کہ یہ سائنس اور ٹیکنالوجی کی وزارت کے پیچھے یہ ہماری حکومتیں کیوں پڑی ہوئی ہیں؟ سب سے زیادہ جس وزارت میں نالج کی ضرورت ہے، سائنس اور ٹیکنالوجی کی یعنی ایجادات کی ضرورت ہے، یا کسی انجینئر یا ڈاکٹر یا کسی آئی ٹی کے اسپیشلسٹ کی یا سائنس کے اسپیشلسٹ کی ضرورت ہے، اس وزارت کو ایسے آدمی یا تو بالکل ہی ان پڑھ انٹرمیڈیٹ کے حوالے کر دیا جاتا ہے، جیسا کہ اس وزارت کو وزارت سائنس اور ٹیکنالوجی کو سیدہ عابدہ حسین کے حوالے کیا گیا۔ اسی طرح فواد چودھری اور شبلی فراز کے حوالے ٹائم بائی ٹائم اس کو کیا جاتا رہا، جو کہ بالکل ہی ارریلیونٹ پرسن ہیں اس وزارت کے لیے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ کوئی بھی، چاہے کرنٹ گورنمنٹ ہے یا آنے والی گورنمنٹ ہے، ان کو چاہیے کہ اس وزارت کی طرف خصوصی توجہ دے، کوئی ریلیونٹ پرسن جو ہے اس وزارت میں اپوائنٹ کیا جائے، تاکہ جو موسٹ نالج ریکوائرڈ وزارت ہے اس کو ایمیکیبل طریقے سے چلایا جا سکے۔ تو ناظرین، اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے تو اس کو سبسکرائب کیجئے گا۔ تھینک یو ویری مچ۔